अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर मलून खातून उम्बर बे से निकोला के पास जाने की इजाज़त मांगती है और कहती है मैं निकोला से तोगाय को तलब करूँगी। मलून के इसरार पर उम्बर बे उसे जाने की इजाज़त दे देता है और कहता है अलाजा खातून को भी अपने साथ ले जाओ। ये सुनकर मलून खुश हो जाती है। इस किस्त के आगाज़ में दुंदार और हज़ल खातून अपने खैमे में बैठ कर खाना खा रहे थे। हज़ल कहती है तो उस्मान यार हिसार के गवर्नर पर हमला करेगा, मगर क्या अब आप इसकी इत्तला पैथरोस को देंगे? दुंदार कहता है नहीं दूंगा खातून, नहीं दूंगा। उस्मान की नज़रें अभी भी मुझ पर हैं, मुझे शकूक व शुबहात नहीं पैदा करने चाहिए। हज़ल कहती है लेकिन आप यूं बेकार भी तो नहीं बैठ सकते। दुंदार मुस्कुराते हुए कहता है ठीक है खातून, हमारे पास भी कुछ काम हैं। दूसरी तरफ शेख अदिबाली की दरगाह का मंजर दिखाया जाता है। कुमराल अब्दाल शेख अदिबाली और बाकी दरवेशों के दरमियान दूध तकसीम करते हैं। अब्दुर्रहमान गाजी और उस्ताद दाऊद भी वहाँ पर आए हुए थे। शेख अदिबाली अब्दुर्रहमान गाजी और उस्ताद दाऊद से कहते हैं आप लोगों की आमद मेरे लिए शर्फ की बात है। शेख अदिबाली कहते हैं आप लोग एक जंग से दूसरी जंग में जाते हैं और ही नमाज के बाद अपनी दुकानें खोलते हैं और वो लोग गरूब आफ्ताब तक रिस्क के हसूल के लिए काम करते हैं। शेख अदिबाली कहते हैं सरदार और गाजी जिहाद करेंगे जबकि ही काम करेंगे, इसके बाद ही हमें फ़तह नसीब होगी, फ़कत तलवार के साथ फ़तह नामुकम्मल है। शेख अदिबाली कहते हैं तलवार से आप किले के दरवाजे खोल सकते हैं, मगर दिल के दरवाजे आप लोग कैसे खोलेंगे? शेख अदिबाली पूछते हैं जिन लोगों को आप दिल से मुसलमान नहीं बना सकते तो क्या वो तलवारों के ज़रिए मुसलमान बनेंगे? शेख अदिबाली नसीहत करते हुए कहते हैं लोगों की खिदमत करना हक़ की खिदमत करना है और इसी तरह ही फ़तह मुकम्मल होती है। तुर्कों के कस्बे इंशाअल्लाह इस्लाम के कस्बे बन जाएंगे और फिर कस्बे दर कस्बे बनते बनते रियासत बन जाएगी। शेख अदिबाली कहते हैं मुस्लिम और गैर मुस्लिम के साथ हर मामले में हमें इंसाफ से काम लेना चाहिए। अगर तिबा हसन अपने रूम हमसायों के साथ इंसाफ न करते तो हमारे पास कोई रियासत न होती। शेख अदिबाली कहते हैं अगर हम इंसाफ के साथ चलेंगे तो एक रियासत बन जाएगी और अगर हम इंसाफ को छोड़ देंगे तो हम तबाह हो जाएंगे। दूसरी तरफ उस्मान और उसके सिपाही जंगल में तेज़ी से अपने घोड़ों पर सफ़र कर रहे थे। इधर मलून खातून भी अपना चेहरा ढांपे अपने सिपाहियों के हमरा एनागोल किले की तरफ जा रही थी। बाईसुंगुर सिपाही छुप कर मलून खातून का पीछा कर रहा था। मलून एक जगह पर पहुंचकर अपने सिपाहियों को रुकने का इशारा करती है। ये देखकर मलून के सिपाही रुक जाते हैं। बाईसुंगुर भी एक दरख्त के पीछे छुपकर उन्हें देखने लगता है। मलून अपने सिपाहियों से आहिस्ता आवाज़ में कहती है कोई हमारे ताक़ुब में है। ये सुनकर मलून का सिपाही अपनी तलवार निकालने लगता है तो मलून उसे रोकते हुए कहती है रुको, ये उस्मान का आदमी है। मलून अलाजा से कहती है अलाजा मुझे महफूज करो। ये कहकर मलून और अलाजा खातून अपने घोड़ों से नीचे आ जाती हैं और फिर घोड़ों के पीछे छुपकर एक दूसरे से चूहे बदल लेती हैं। बाईसुंगुर उन्हें गौर के साथ देखने लगता है मगर उसे कुछ समझ नहीं आता। मलून अपने सिपाही से कहती है जहाँ मुलाकात की जगह तय हुई थी हम वहाँ मिलेंगे, पहले हम अपने ताक़ुब में लगे इस शख्स से छुटकारा हासिल कर लें, फिर हम निकोला की तरफ जाएंगे। इसके बाद मलून और अलाजा अपने घोड़ों पर सवार होती हैं और मलून अपने सिपाहियों से बिखर जाने का कहती है। इसके बाद कुछ सिपाही मलून खातून के पीछे चले जाते हैं और कुछ अलाजा खातून के। बाईसुंगुर वहाँ आता है और उसे कुछ समझ नहीं आती और फिर वो अलाजा खातून को मलून समझकर उसके पीछे चल पड़ता है। दूसरी तरफ यार हिसार का गवर्नर कुछ बजंतीनी सिपाहियों के साथ जंगल में सफ़र कर रहा था। इधर उस्मान और उसके सिपाही भी एक जगह पर रुके हुए थे। उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है सिपाहियों अब हमारा एक दुश्मन नहीं है। उस्मान सल्तूक सिपाही की ढाल पर हाथ रखते हुए कहता है हमारी ढालें उनकी चालों के ख़िलाफ़ नहीं खड़ी हो सकती। फिर उस्मान बोरान के पास आता है और उसे पकड़ते हुए कहता है अब हम सिर्फ अपनी तलवारों से नहीं लड़ेंगे बल्कि अपनी अकल के साथ उन्हें शिकस्त देंगे। उस्मान अपनी मुट्ठी बंद करते हुए कहता है हम मुत्तहिद रहेंगे, हम लोहे की मुट्ठी की तरह मुत्तहिद होकर उन्हें कुचल डालेंगे। उस्मान ऊंची आवाज़ में अपने सिपाहियों से कहता है आप लोग मेरे वो जंगजू हैं जो एक जंग से दूसरी जंग में मेरे साथ होते हैं। आज हम किसी पर तरस नहीं खाएंगे, लेकिन गवर्नर को हम नहीं मारेंगे, वो मुझे ज़िंदा चाहिए, मगर बाकी सब हमारी तलवारों का मज़ा चखेंगे। उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है सिपाहियों अब हमें चलना होगा। ये कहकर उस्मान और उसके सिपाही आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ एनागोल किले में निकोला अपने तख्त पर बैठा था। इसी दौरान मलून खातून वहाँ आती है और निकोला से कहती है मैं यहाँ अपने बाबा उमर साहिब के सफ़ीर की हैसियत से आई हूँ। निकोला अपने हाथ फैलाते हुए कहता है आप मुझसे क्या चाहती हैं मलून खातून? मलून कहती है मुझे गेहातू का कुत्ता तो गाय चाहिए। निकोला अपने तख्त से खड़े होते हुए कहता है ठीक है, मगर बदले में आप मुझे क्या देंगी? मैं तो तुमसे सिर्फ उस्मान का सर चाहता हूँ। ये सुनकर मलून खातून जवाब देती है और कहती है बदले में तुम्हारा गंजा सर तुम्हारे पास रहेगा, क्या ये काफ़ी नहीं है? ये सुनकर निकोला मलून के पास आते हुए कहता है और अगर मैं तो गाय ना दूँ? मलून कहती है तो मेरे बाबा और उस्मान साहिब मिलकर ये किला तुम्हारे सर पर गिरा देंगे। ये बात तुम अपने दिमाग में अच्छी तरह बिठा लो। इसी दौरान तोगाई भी पीछे से आ जाता है तो मलून तोगाई को देखकर हैरान हो जाती है और निकोला से कहती है आखिरकार तुम दोनों ने एक दूसरे को ढूंढ ही लिया। तोगाई एक कुर्सी के पास आकर खड़ा हो जाता है और मलून खातून को घूरने लगता है। ये देखकर मलून खातून परेशान हो जाती है।
دوسری طرف یار حصار کا گورنر اور اس کے سپاہی جنگل میں جا رہے تھے۔ اسی دوران عثمان اور اس کے سپاہی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں اور ان پر تیر برسانا شروع کر دیتے ہیں۔ سپاہی گورنر کو ڈھالوں کے پیچھے چھپاتے ہوئے کہتے ہیں گورنر کی حفاظت کرو۔ یہ دیکھ کر عثمان کے سپاہی اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں اور عثمان اپنے سپاہیوں کو حملہ کرنے کا حکم دیتا ہے۔ عثمان کا حکم ملتے ہی عثمان کے سپاہی بازنطینیوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں اور اس کے بعد کائیوں اور بازنطینیوں کے درمیان ایک جنگ چھڑ جاتی ہے۔ گندوز بھی اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور گورنر کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ عثمان گندوز سے کہتا ہے گورنر کو پکڑ کر میرے پاس لاؤ۔ یہ سن کر گورنر گندوز پر حملہ کر دیتا ہے، مگر گندوز بڑی آسانی کے ساتھ گورنر کی گردن پر اپنا خنجر رکھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ادھر گوگتوک، بوران اور عثمان کے باقی سپاہی تمام بازنطینی سپاہیوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ گندوز گورنر کو پکڑ کر عثمان کے پاس لاتا ہے اور پھر اسے گھٹنوں کے بل گرا دیتا ہے۔ عثمان گورنر کے پاس آتا ہے اور پھر اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے گورنر کو رسیوں سے باندھ دو۔ یہ سن کر بوران اور گینجی بے گورنر کے ہاتھ رسیوں سے باندھ دیتے ہیں۔ دوسری طرف قلعے میں توگائے آہستہ آہستہ ملن خاتون کی طرف چلنے لگتا ہے اور کہتا ہے اگر تم غلط طریقے سے چاول لے کر جاتے ہو تو جب تم واپس لوٹتے ہو تو تمہارے ہاتھوں میں مٹی رہ جاتی ہے۔ ملن خاتون نے اپنے ہاتھ میں خنجر پکڑا ہوا تھا، چونکہ توگائے نے اپنی آنکھیں بند کی ہوئی تھیں، اسی وجہ سے ملن خاتون اس پر حملہ کر دیتی ہے، مگر توگائے ملن کو گردن سے پکڑ لیتا ہے اور اس کا گلا دبانے لگتا ہے۔ اس کے بعد توگائے ملن کے ہاتھ سے خنجر نیچے گرا دیتا ہے۔ ملن درد میں تڑپتے ہوئے چلانے لگتی ہے اور اپنے آپ کو توگائے سے چھڑانے کی کوشش کرتی ہے۔ اسی دوران تکلیف کی وجہ سے ملن کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں۔ ایک بازنطینی سپاہی اندر آ کر نکولا سے کہتا ہے جناب عثمان نے گورنر آرس کو پکڑ لیا ہے اور اب وہ اسے اپنے قبیلے لے گیا ہے۔ یہ سن کر نکولا کو بہت غصہ آتا ہے۔ ملن خاتون کی آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں اور وہ کلمہ شہادت کہتی ہے۔ نکولا توگائے سے کہتا ہے توگائے اسے مت مارو، یہ عثمان کو ہمارے پاس لائے گی۔ یہ سن کر توگائے ملن خاتون کو چھوڑ دیتا ہے، مگر اسی دوران ملن کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں۔ دوسری طرف کائی قبیلے کے ڈھول بجنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران عثمان اور اس کے سپاہی گورنر کو پکڑ کر قبیلے لاتے ہیں۔ قبیلے کے لوگ عثمان کو دیکھ کر خوش ہو جاتے ہیں اور عثمان صاحب زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں۔ استاد داؤد جب عثمان کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے میرا شیر ہر نئے دن ایک شکار کرتا ہے۔ بالا اور آئی گل بھی عثمان کو دیکھ کر وہاں آ جاتی ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہیں۔ بالا کہتی ہے اب بہت جلد ہمارے سر پر سیاہ بادل جٹ جائیں گے۔ دندار جب عثمان کو دیکھتا ہے تو وہ اپنی بیوی حضل خاتون سے کہتا ہے عثمان یار حصار کے گورنر کو پکڑ کر یہاں لایا ہے۔ ساری صورتحال دیکھ کر حضل خاتون کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ دندار سے کہتی ہے اگر ایسے ہی چلتا رہا تو اسے کوئی نہیں روک سکے گا دندار۔ عثمان اپنے گھوڑے سے نیچے آ جاتا ہے اور بوران سے کہتا ہے گورنر کو پکڑ کر میرے خیمے میں لاؤ۔ یہ سن کر بوران اپنے سینے پر ہاتھ رکھتا ہے اور پھر گورنر کو کھینچ کر گھوڑے سے نیچے اتارتا ہے۔ اس کے بعد بوران گورنر کو پکڑ کر سرداری خیمے کی طرف چل پڑتا ہے۔ عمر بے اور بہادر بھی وہاں آ جاتے ہیں۔ عمر بے جب گورنر کو دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں۔ ادھر بوران غصے میں گورنر کو سرداری خیمے میں لاتا ہے اور اسے کھینچ کر ایک طرف کھڑا کر دیتا ہے۔ باہر قبیلے کے تمام لوگ عثمان کے حق میں نعرے لگانے لگتے ہیں۔ عثمان بائی سنگر کے پاس آتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کیا ہوا بائی سنگر؟ بائی سنگر کہتا ہے حضور ملن خاتون اپنے سپاہیوں کے ساتھ میری نظروں سے اوجھل ہو گئیں۔ یہ سن کر عثمان اندر خیمے کی طرف چلا جاتا ہے۔ عمر بے مسکراتے ہوئے عثمان کو دیکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں آخر کار عثمان کی تلوار سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ عثمان سرداری خیمے کے اندر آتے ہیں اور پھر بوران سے کہتے ہیں بوران اب تم جا سکتے ہو۔ یہ سن کر بوران سرداری خیمے سے باہر چلا جاتا ہے اور سرداری خیمے کا دروازہ بند کر دیتا ہے۔ بوران کے جانے کے بعد عثمان اپنا خنجر نکال لیتا ہے اور گورنر آرس کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر گورنر خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ عثمان گورنر کے پاس آتا ہے اور اپنے خنجر کی مدد سے گورنر کے ہاتھ کی رسیاں کاٹ دیتا ہے۔ اسی دوران عثمان کے دو سپاہی ایک چھوٹے سے میز پر کھانا لگا دیتے ہیں۔ عثمان دسترخوان پر بیٹھ جاتا ہے اور گورنر آرس کو بھی اپنے پاس بیٹھنے کا کہتا ہے۔ گورنر جب دسترخوان پر بیٹھتا ہے تو عثمان گورنر سے کہتا ہے تمہیں بھوک لگی ہوگی، کھانا کھا لو۔ یہ سن کر گورنر نفی میں سارے لا دیتا ہے۔ عثمان گورنر کو دسترخوان کی خصوصیت بتاتے ہوئے کہتا ہے اس پکوان کا گوشت ہمارے جانوروں سے لیا گیا ہے، جبکہ اس شربت میں آلو بخارا ازنیک سے آیا ہے۔ عثمان گورنر آرس سے کہتا ہے کائی قبیلہ اور سغوت تمام راستوں کا جوڑ ہیں، قسطنطنیہ سے ازنیک تک جانے والے تمام تجارتی راستے یہاں سے گزر کر جاتے ہیں۔ عثمان گورنر آرس سے پوچھتا ہے اب ایناگول میں اپنا مال بیچنے والا تاجر نکولا کو کتنا ٹیکس ادا کرتا ہے؟ گورنر آرس کہتا ہے 40%۔ عثمان کہتا ہے یعنی کہ ٹیکس کے بدلے نکولا نے تمہیں مجھ سے محفوظ رکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ گورنر ہاں میں سارے لاتا ہے تو عثمان ہنسنے لگتا ہے۔ پھر عثمان گورنر سے پوچھتا ہے اب مجھے یہ بتاؤ کہ کیا تمہیں بچانے کی کوئی وجہ نکولا کے پاس ہے؟ یہ سن کر گورنر نفی میں اپنا سارے لاتا ہے۔ عثمان گورنر آرس سے کہتا ہے اگر تم نکولا کے ساتھ تعاون ترک کر دو تو میں تمہاری جان بخش دوں گا، اور اگر تم میری پیشکش قبول کرتے ہو تو آج سے ہم اپنی دوستی کی بنیاد رکھ کر ایک نیا تجارتی معاہدہ کرتے ہیں۔
یہ سن کر گورنر سوچ میں پڑ جاتا ہے تو عثمان کہتا ہے میری دشمنی موت ہے جبکہ دوستی فائدہ مند ہے۔ عثمان کی باتیں سن کر گورنر آرس عثمان کی پیشکش قبول کر لیتا ہے۔ اسی دوران بوران اندر آتا ہے اور اپنے سینے پر ہاتھ رکھنے کے بعد عثمان سے کہتا ہے عثمان صاحب آپ کا باہر آنا ضروری ہے۔ باہر توگائی کائی قبیلے میں آیا ہوا تھا۔ عثمان کے تمام سپاہی توگائی کو اپنے نیزوں سے گھیر چکے تھے۔ اسی دوران عثمان سرداری خیمے سے باہر آتا ہے اور توگائی کا نام لیتا ہے۔ یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔